جی ناظرین، تو یہ ڈنڈی کوتل مویشی منڈی میں دومبوں کا سیکشن ہے جہاں پر دومبے بھیجے جاتے ہیں، لیکن افغانستان اور کوئٹہ سائڈ سے اب بھی افغانی دومبے بند ہے، جس کے باعث یہاں ڈنڈی کوتل کی مویشی منڈی میں دومبے کافی کم نظر آ رہے ہیں، لیکن پھر بھی ہم ریٹ پوچھیں گے۔ یہ 55,000 کے تینوں ہے، زبردست دومبے ہے، 55, 55 اور 55۔ آپ الگ دوست ہوئی ہے، یہ 40,000 کے ہے، یہ براؤن اور وائٹ 40۔ یہ 75,000 کا۔ جی تو یہ 72,000 کا لاٹ ہے، 72, 72 اور 72، تینوں 72,000 کے۔ دا 66,000، 66,000 دے۔ یہ 62,000 کا ہے، 62۔ دیکھیں، اور یہ بھی 62,000 کا ہے، 62۔ یہ 55 کا ہے، 55,000۔ بہا ساٹھ ہزار اور یہ بھی بہا ساٹھ ہزار اور یہ اڑتالیس ہزار 40,000، 40,000۔ صبح نہیں رہتا، 95,000۔ میرے خیال میں یہ منڈی کا سب سے بڑا دومبا ہے، 95,000۔ ماشاء اللہ، اودا یہ بھی 95 کا ہے، 95,000۔ اودا تور بلیک یہ بھی 95,000 کا ہے، 95,000۔ دا 52,000 دے کا نا، 52,000، دام 52,000 اور 44,000، 44,000۔ اور دا آپ لوا کا سائڈ والا دا 52,000 اور 48,000، اور دا 50,000۔ یہ 55,000 کا ہے، اور 38,000، 42, 40,000، مختلف ریٹ سے